ایک روپیہ بھی حرام میں ڈالیں گے اس کا آپ کو قیامت کے دن حساب دینا پڑے گا. آپ یہ ایک سگریٹ، دو سگریٹ، ایک پان کا بھی مسئلہ الگ نہیں، اس کو مت سمجھے گا، پان کا مسئلہ الگ ہے. اگر تمباکو والا پان ہے تو اس کا مسئلہ بھی وہی ہے جو سگریٹ کا ہے، جو تمباکو کا ہے، کہ اگر آپ جو پیسہ خرچہ کرتے ہیں پان کے کھانے میں، وہ پیسہ آپ حرام میں ڈال رہے ہیں، اس کا دیکھیے سمجھتے نہیں لوگ. آپ چوری کر رہے ہیں، وہ گناہ ہے، چوری کرتا ہے لوگ اسے پکڑ لیتے ہیں، یہ چور چور چور. آدمی تمباکو والا پان کھاتا ہے، تمباکو کھاتا ہے، سگریٹ پیتا ہے، لوگ اسے نہیں پکڑتے، اس کو لوگ چور نہیں کہتے، اسے غلط نہیں سمجھتے. اگر چوری کرے گا 10 روپیہ، چوری کرے گا 100 روپیہ، اگر 1000 روپیہ چوری کر لے تو لوگ اسے ماریں گے، پیٹیں گے، جیل میں ڈالیں گے. اور ٹھیک ہے، ڈالنا صحیح ہے، مارنا صحیح ہے، لیکن ایک حرام کام وہ کر رہا ہے، ایک حرام کام یہ بھی کر رہا ہے جو اپنا 10 روپیہ، اپنا 100 روپیہ، اپنا 1000 روپیہ حرام چیز میں ڈال کے اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچاتا ہے، اپنے بچوں کو بھی نقصان پہنچاتا ہے، اپنی بیوی کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے، اپنی قوم کو نقصان پہنچا رہا ہے، اور قیامت کے دن اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا. اس کو سمجھیے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے.